अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की सामने जो है ना ऑन एयर हुआ हूँ। आज मैं आप लोगों को एक फैमिली मसले के मुतालिक आगाही देना चाहता हूँ कि अक्सर हमारे माशरे में देखा गया है कि जो पहली बीवी के होते हुए एक आदमी दूसरी शादी करता है तो उसके लिए क्या ज़रूरी है और वो जो है ना उसको किस से इजाज़त लेनी पड़ेगी, इसके मुतालिक मैं आप लोगों को आज आगाही फराहम करूँगा। हमारे मुस्लिम फैमिली लॉ के मुताबिक 1961 के तहत जो इसमें ये सेक्शन है, इसके मुताबिक अगर किसी आदमी की बीवी का दिमागी तवाज़ुन सही नहीं है या वो कमज़ोर है या बीमार है या जो है ना और कोई मसला है तो उसको जो है ना ये कि इजाज़त लेनी पड़ेगी एक सालिसी कौंसिल से, जहाँ पे इनका पहला निकाह जहाँ पे निकाह हुआ रजिस्टर्ड होते हैं ये निकाह नामे, तो उसका जो कौंसल है वहाँ से रब्ता करना पड़ेगा और उनकी इजाज़त के मुताबिक जो है ना एक बंदा वो दूसरी शादी कर सकता है। अगर उसको पहली बीवी से कोई प्रॉब्लम है, कोई वो घर बसाना नहीं चाहती या वो अपने मैके में रहती है और यहाँ नहीं आती, तो इसी शख्स को एक एप्लीकेशन लिखनी पड़ती है। वो सालिसी कौंसिल को एप्लीकेशन देनी पड़ती है कि चूँकि मेरी बीवी जो है ना मेरा घर बसाना नहीं चाहती और मेरे साथ नहीं रहती, लिहाजा मैं जो है ना दूसरी शादी का जो इजाज़त है वो लेने आया हूँ। तो फिर वो जो कौंसिल के मेंबर है वो बैठकर और मेंबरान जो है ना आपस में इस केस को डिस्कस करते हैं और इसी एप्लीकेशन को मद्देनज़र रख कर वो जो है ना इस आदमी को वो इजाज़त जो है ना वो लेके वो दे देते हैं। या अगर वो रिफ्यूज़ कर देते हैं और वो कौंसल इस बात पे राज़ी नहीं हो सकता या मुतमईन नहीं होता आपकी बातों से, और आपकी जो पहली बीवी है वो भी इस बात पे राज़ी नहीं होती, क्योंकि उनको सालिसी कौंसल का जो चेयरमैन है वो बाकायदा आपकी पहली बीवी को जो है ना इन्फॉर्म करता है और उनको बुलाता है कि आप लोग आए और आप लोगों का क्या इस पे राय है, आप लोग क्या कहना चाहते हैं, आया इस आदमी को दूसरी शादी की जो इजाज़त है वो दे दी जाए या आप लोग क्या कहते हैं। अगर वो मना करते हैं और वो इजाज़त नहीं देते तो कौंसल भी उसको इजाज़त नहीं देते, तो ये मसला फिर जाता है डीसी के पास। डीसी के पास जाकर फिर वो दोबारा जो है ना दरख्वास्त लिखकर और वो आदमी जाकर अपना ये जो मुतालबा है उसको रखता है और यही मौके पर अपनाता है कि चूँकि मेरी पहली शादी जो है ना मेरी पहली बीवी वो मैके में रहती है और हम मेरे घर नहीं आती और मेरे जो है ना वो हक़ अदा नहीं हो रहा, तो लिहाजा अब मुझे दूसरी शादी की इजाज़त दी जाए। तो फिर डीसी उसको जो है ना इजाज़त देता है, वो फाइनल डिसीजन होता है और डीसी साहब जो है ना उसको इजाज़त दे देता है या रिफ्यूज़ कर देता है, दोनों सूरतों में। अगर फिर भी उस बंदे का जो शख्स है उसको इजाज़त नहीं मिलती, फिर वो दावा दाखिल करता है फैमिली कोर्ट में हक़ ज़ौजियत का, और वहाँ पर जाके दावा दाखिल करता है। फिर दोनों पार्टियों को जो है ना वो नोटिस दिया जाता है। और अगर एक बंदा बग़ैर बीवी के इजाज़त के या कौंसल से रुजू न करने के शादी करता है तो शादी तो हो जाएगी, लेकिन बग़ैर इजाज़त के शादी वो रजिस्टर्ड नहीं होगी और वो यूनियन कौंसिल वाले उसको रजिस्टर्ड नहीं करते। और अगर वो शख्स ऐसा करता है तो पहली बीवी को उसको हक़ महर जो है ना वो देना पड़ेगा।
اور ان کو چاہے ایک بیوی ہو یا دو بیوی ہو، تو جو بھی وہ شادی کرنا چاہتا ہے جس سے، تو اس سے اس صورت میں شادی کر سکتا ہے کہ وہ یا تو یونین کونسل سے اجازت لے یا جا کر کورٹ میں، فیملی کورٹ میں دعویٰ داخل کرے، اور اگر وہ کورٹ اس کو جو ہے نا وہ اجازت دے دیتا ہے تو پھر وہ کر سکتا ہے۔ اگر بغیر اجازت کا کوئی ایسا شخص شادی کرتا ہے تو اس کو جو سزا بھی ہو سکتی ہے، اور اس کو جرمانہ بھی ادا کرنا پڑے گا۔ بغیر اجازت کے شادی کرنے والے کو 1 سال تک قید بلا مشقت جو ہے نا وہ گزارنا پڑے گا، اور اس پہ 5000 تک جرمانہ ہے۔ چونکہ پنجاب میں امینڈمنٹ ہوئی ہے اور وہاں پر 5 لاکھ تک بھی جرمانہ کیا گیا ہے۔ تو جو بھی حضرات اور جو بھی شخص دوسری شادی کرنا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ باقاعدہ کونسل سے جو ہے نا اجازت نامہ لے کر پھر وہ دوسری شادی کر سکتا ہے، یا اگر کورٹ اس کو اجازت دے دیتا ہے یا پہلی بیوی اس کی جو ہے نا وہ منع کر دیتی ہے کہ میں ماں کے گھر رہوں گی اور اب نہیں آؤں گی، تو اس صورت میں باقاعدہ فیملی کورٹ کا جو جج ہے وہ اس کو اجازت دے دیتا ہے، اور وہ پھر جا کے وہ دوسری شادی کر سکتا ہے، اور باقاعدہ اس کی جو شادی ہے وہ رجسٹرڈ ہوگی۔ تو لہٰذا ہمارے جو، کیونکہ ہم اسلامی ملک میں رہتے ہیں، مسلمان ہیں، اور شریعت میں اجازت ہے 1 بیوی کی، 2 کی، 3 کی، 4 کی، لیکن اگر وہ قرآن میں آیا ہے کہ قرآن میں ذکر ہے کہ اگر ایک صاحب حیثیت، ایک مالدار آدمی جس کے پاس اتنے وسائل ہو کہ وہ 3 بیویوں کو یا 4 بیویوں کو رکھ سکتا ہے، تو اس میں کوئی مضاحکہ نہیں ہے، وہ کر سکتا ہے، لیکن وہ سب کو برابر کا حقوق دے گا اور ان کے ساتھ انصاف کرے گا۔ اس صورت میں اس کو جو ہے نا اجازت ہے کہ وہ کر سکتا ہے۔ اگر وہ ان سب میں انصاف نہیں کر سکتا یا اس کے پاس اتنی دولت نہیں ہے جو ان سب کو جو ہے نا ان کے فرمائشوں کو پورا کرے یا ان کے ضروریات کو پورا کرے، کیونکہ شادی جب ہو جاتی ہے تو اس کے بعد جو ہے نا یہ کہ اگر ان میں سے بچے پیدا ہوتے ہیں تو ظاہر ہے ان کے ایکسپینسز، ان کی اسکول، پڑھائی لکھائی اور صحت، اور ان کے کھانے پینے کا، اوڑھنے بچھونے کا جو سارا بندوبست ہے وہ اس شخص پہ یعنی والد پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور وہ سارا جو خرچہ ہے وہ شوہر کے ذمہ ہوتا ہے، شوہر ہی اس کو ادا کرے گا۔ اور اگر بغیر اجازت کے کسی نے ایسا کام کیا تو پہلے تو چاہیے کہ بھئی اپنے گھر میں بیٹھ کے اپنی گھر والی کے ساتھ اور خوش اسلوبی سے اور بغیر کسی، اگر کوئی بیماری ہے یا کوئی بھی عذر ایسا ہے جس میں دوسری شادی کرنا ضروری ہے، تو پھر وہ بیوی کی اجازت سے کرنی چاہیے، اور اگر پھر بھی جو ہے نا وہ اجازت نہ دے تو پھر جو کونسلر کا چیئرمین ہے وہاں پر جا کر اپلائی کرنی چاہیے، اور اگر وہ بھی منع کر دیتے ہیں، ڈی سی بھی منع کر دیتے ہیں، تو پھر اس بندے کو جا کے فیملی کورٹ میں کیس کرنا چاہیے اپنے حق زوجیت کا، اور پھر جج اس کا جو ہے نا فیصلہ کرے گا۔ اور ہم سب کو جو ہے نا یہ سوچنا چاہیے کہ جب انسان اپنے ضرورت کے مطابق ہر کام کرے، بغیر ضرورت کے جو ہے نا یہ صحیح نہیں ہے، اس سے مختلف قسم کے جھگڑے پڈے فساد جو ہے نا وہ جنم لیتے ہیں، اور ہمارا دین اسلام جو ہے نا میانہ روی کا درس دیتا ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے نا اپنے چادر کے مطابق پیر پھیلائے، اور
اس کے مطابق قانونی طریقے سے جو بھی عمل ہے وہ پیمڈی لا کے مطابق اپنے جو یہ کہ آپس کے جو تعلقات ہے اس کو صحیح رکھیں. اور اگر کوئی بندہ شوقیہ وہ شادی کرتا ہے اور وہ رجسٹرڈ نہیں ہوتا، وہ نہیں کرے گا کونسل اس کو بغیر اجازت کے یا بغیر اس کے بیوی کے اجازت کے. تو لہٰذا اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہے جو اسلام میں جائز ہے، لیکن قانون میں اس کی کچھ شرطیں ہیں، کچھ اصول ہے، اس کے مطابق آپ کو ایسا اقدام کرنا چاہیے جس سے آپ کو بعد میں پچھتانا نہیں پڑے یا آپ لوگوں کو بعد میں کوئی اس سے نقصان ہو. تو لہٰذا یہ میں نے آپ لوگوں کو دوسری شادی کے متعلق چیدہ احکامات وہ بتا دیے ہیں کہ کس طریقے سے آپ لوگ جو ہے نا، اگر کوئی بھائی کو ایسا مسئلہ پیش آتا ہے تو اس طریقے سے اس کو ڈیل کرے. یہ میرا چینل ہے، اس کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن پر بٹن دبا دیجیے گا. اور اگر کوئی بھائی یا بہن کوئی بھی مسئلے کے متعلق پیمڈی کیس کے متعلق مجھ سے رائے معلوم کرنا چاہتا ہے، کوئی مشورہ لینا چاہتا ہے، تو وہ کمنٹس میں مجھے کمنٹس کر دے، لہٰذا میں اس کا جواب دیتا رہوں گا. اللہ آپ کا سب کا حامی و ناصر ہو. السلام.